Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورفعنا لك ذكرك قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا ایک نقصہ ایک ہی میاں ساتھ لایا وہ بجلی کا کڑکا تھا یا سوت ہادی وَبِجْلِ کا کڑکا تھا یا سوت ہادی عرب کی زمین جس نے ساری ہلا دی نئی ایک لگن سب کے دل میں لگا دی
نئی ایک لگن سب کے دل میں لگا دی ایک آواز نے سوئی بستی جگا دی. تمام حضرات نماز والا درود شریف پڑھنے میں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. مجھ سے قبل نعت کا حضرات نے اپنے انداز میں اشعار کے انداز میں آپ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت سورت کے بارے میں بتایا اور پھر شاہ عبد الوہاب شاہ صاحب کے خلیفہ حضرت زہد الراستی صاحب نے بھی آپ کے سامنے قرآن کریم اس کی عظمت کے بارے میں کچھ کلمات آپ کو سنائے اور میرے بعد فاضل نوجوان مولانا محمد طارق ندیم صاحب خطیب عارف والا کی جامع مسجد کے بہت بڑے خطیب ہیں. اللہ ان کے عمر میں عمل میں برکت عطا فرمائے. اس وقت ملاقات ہوئی تھی جب ان کی جوانی تھی, داڑھی کالی تھی, جہانیہ کے اندر بھی خطابت کرتے رہے. پھر ان کے علاقے میں بھی ایک دفعہ جانے کا موقع ملا. بیان تو انشاءاللہ علماء ہی کریں گے. ہماری مثال تو اس بڑھیا والی ہے, سوت کی اٹی لے کے چلی تھی اور لوگوں نے کہا ماں بڑے بڑے مصر کے لوگ بادشاہ بہت بڑا بڑا خزانہ لے کے آئے اور تو سوت کی اٹی لے کے آئی, تجھے کیا ملے گا؟ اس نے کہا ملے گا نہیں مگر پیغمبر کے خریداروں میں میرا نام تو ہوگا نا. طالب علم بھی موجود ہیں, پڑھانے والے بھی موجود ہیں, کیا منظر ہوگا پڑھانے والا محمد رسول اللہ ہو, کلام اللہ کا ہو, زبان محمد رسول اللہ کی ہو اور سامنے چٹائی پہ بیٹھنے والا ابو بکر صدیق ہو. اور پھر اس علم سے ملا کیا؟ دنیا میں اللہ نے کیا دیا, آخرت میں انتظام کیا کیا,